ہے درِ دولت پہ گدا سرکار، توجہ فرمائیں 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 سرکار، توجہ فرمائیں. آپ میں سے اکثر مدینہ پاک گئے ہیں، آپ وہ گھڑیاں یاد کیجئے کہ جب آپ اپنے دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، یہاں تک کہ اپنے گھر والوں سے بھی دور ہیں، اکیلے مسجد نبوی میں کہیں کسی جگہ بیٹھ کر بس سنہری جالیوں کو یا سبز جالیوں کو آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور آپ کی آنکھوں سے اشک رواں ہیں، وہ کارنر پکڑ کر جب آپ بیٹھتے ہیں تو آپ کے دل میں بہت سی باتیں آتی ہیں. ایک مزاج یہ بھی ہوتا ہے اور ایک مزاج یہ بھی ہوتا ہے کہ کچھ یاد ہی نہیں آتا، بس تک رہے ہوتے ہیں اور آنکھوں سے آنسو رواں ہوتے ہیں. وہ کیفیات اپنے اوپر طاری کرنے کی کوشش کیجئے، اور ہو سکے تو ایک دوسرے سے بے نیاز ہو کر ان اشعار میں اس انداز سے شامل ہوں کہ سرکار پھر جلد کرم فرما دیں، اور اسی طرح یہ مانگنے کا موقع پھر ہمیں جلد مل جائے. یہ برابر والا بیٹھا ہے، وہ دیکھے گا تو کیا کہے گا. وہاں بھی یہ بات آپ نہیں سوچتے تو آج یہ پریکٹس کر کے دیکھیں، کیا پتہ سرکار اس انداز کو پسند فرما لیں اور ہمیں اسی سال بلاوا مل جائے، بلکہ اسی مہینے بلاوا مل جائے. اے کاش ایسا ہو جائے، آمین. ڈوب کر شامل ہو جائیے، نہ پڑھ سکیں تو کوئی بات نہیں، لیکن نعت میں شامل رہیں. سرکار توجہ فرمائیں، سرکار توجہ فرمائیں، سرکار توجہ فرمائیں. حاضر درے دولت پہ گدا سرکار، توجہ فرمائے محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا، توجہ فرمائیں سرکار، توجہ فرمائیں سرکار، توجہ فرمائیں سرکار، توجہ فرمائیں. میں کب رحمت نے یہاں تک پہنچایا، میں کب آنے کے قابل تھا، میں کب آنے کے قابل تھا، میں کب آنے کے قابل تھا. رحمت نے یہاں تک پہنچایا سرکار، پتر مر جان پیدا سرکار، پتر مر جان پیدا سرکار، پتر من جان پیدا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے.
رحمت یہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی، مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطارے لگائے کھڑے گئے سوالی، میں پہلے پہل جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی، دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کیسے، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی، ایک میگی نہیں پوری امت، ایک میگی نہیں پوری امت، ساری دنیا ساری خلقت، ساری ساری خلقت تکتی ہے رستہ رحمت کا، تکتی ہے رستہ رحمت کا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، سرکار فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، میں کر کے ستم اپنی قرآن سے جاؤں گا پڑھ کے، اچھوں کے خریدا تو ہر جا پہ گیا آقا، بدکار کہاں جائیں جو تم بھی نہ نبھاؤ، میں کر کے ستم قرآن سے جاؤں گا پڑھ کر، آیا بہت شرمندہ سا، آیا بہت شرمندہ سا، آیا بہت شرمندہ سا، آیا بہت شرمندہ سا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار توجہ فرمائے، نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل، نہ منہ ہے تمہارے دکھانے کے قابل، کرم نے رکھی لاج سجدوں کی مرزا، یہ سر تھا کہاں آستانے کے قابل، یہ سر تھا کہاں آستانے کے قابل، لگا دے گو اس کو بھی سینے سے جو ہوتا نہیں لگانے کے قابل، آیا ہوں بہت شرمندہ سا، آیا ہوں بہت شرمندہ سا، آیا ہوں بہت شرمندہ سا، سرکار توجہ فرمائے، سرکار فرمان، کوئی سجدوں کی سوغات ہے نہ کوئی زہد و تقویٰ میرے پاس سرکار،
چل پڑا مدینے کی جانب مگر ہائے سر پر گناہوں کا انبار ہے تیرا ثانی کہاں شاہ کونوں مکان تیرا ثانی کہاں شاہ کونوں مکان مجھ سا آسی بھی امت میں ہو سے بڑے کر بھی حقدار ہے مجرم بلائے آئے ہیں جاؤ کہے گواہ پھر رد گو کب یہ شان کریموں کے در کی گئے مومن ہو مومنوں پہ رؤوف الرحیم گو سائل گو سائلوں کو خوشی لانا گھر کی ہے آیا بہت شرمندہ سا آیا بہت شرمندہ سا سرکار توجہ فرمائے سرکار متصل ہے ستوں کے پیچھے خجل خجل نہیں میں نہیں وہ مریض دل نہ میرے سوا کوئی اور ہے آیا بہت شرمندہ سا آیا بہت شرمندہ سا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے ہے یقین عرض میری سنو گے لاج لجپال میری رکھو گے رحمت خاص اپنی کرو گے آج دامن میرا بھی بھرو گے یا نبی حرم ہو میرے آقا نگاہ کرم ہو آنسو آنسو ہے فریادی اور عرض کرم ہچکی ہچکی دھڑکن دھڑکن دیتی ہے صدا دھڑکن سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے